ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہلوں تو پورے ملک میں عید الفطر جو ٹیون ڈی بھی سادگی سے ملائے پے ونجے مانو اکثر پنجے گھرن میں رہی عید ملائے رہن عالمی وبا کرونا سبب عید الفطر کے موقع تے دعوتن ای گھمن پھرن کا پاسو کیو پے ونجے مانو جو وڈو انگ کرونا ایس او پی تے عمل کندے پنجے گھرن میں عید ملائے رہی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com